यूट्यूब चैनल जहान मुश्ताक के नाजरीन को डॉक्टर मुश्ताक बलोच का सलाम पहुँचे। रूही की 7 रोज़ा सियाहत की ये चौथी वीडियो आपकी खिदमत में पेश है, जिसका उन्वान है टोबा लाड़ का मस्कन मोहब्बत प्यार का। पिछली वीडियो में आपने टोबा गुलाम अली से टोबा लाड़ के सफ़र की जन्नत दास्तान सुनी थी। अब हम टोबा लाड़ वाला पहुंच चुके थे। लाड़ या लाड़े वाला टोबा बहुत पुरफिजा, पुर रौनक, दिल नशीन, दिलकश और दिल आवेज मकाम लगा। एक वसीओ अरीज हमवार मैदान जिसके चारों तरफ पोठोहार के पहाड़ों जैसी झलक देने वाले बुलंदो बाला टीले हैं। पाक भारत सरहद ज्यादा दूर नहीं है। तीतर हिरन काफी तादाद में पाए जाते हैं। कुछ लोगों के बकौल रात को तीतर दरख्तों पर इतने बैठे होते हैं कि लाठी घुमाकर फेंकें तो 2-4 नीचे आन पड़ते हैं। वैसे यहाँ परिंदे काफी तादाद में देखने को मिले। दर्जन भर से ज्यादा जंगली लक्का कबूतरों का एक ग्रुप मुझे बहुत भाता रहा। हर 2-4 मिनट के बाद वो उड़ते, फिजा में परवाज करते, अटकेलियां करते, फिर एक जगह कुछ देर इकट्ठे बैठते और फिर उड़ान भरते। शायद वो यहाँ स्काउट्स की एक बड़ी तादाद को अपने हाथ देखकर बहुत खुश थे। मैं उन खुशनसीब परिंदों पर रश्क करता रहा जिनकी अपनी फिजा और माहौल था। कोई उन्हें बिला वजह शिकार करने वाला नहीं था। काफ़ी चिड़े चिड़ियाँ देखीं जो हमारी आबादी में पक्के मकानात की तामीर और दीगर वजूहात की वजह से नापैद हो चुकी थीं। उनकी जिसामत अच्छी खासी थी। फितरी आज़ादी और बेखौफ माहौल इसकी वजह हो सकता है। कुछ ऐसे परिंदे भी नजर आए जो मैंने रूही में पहली बार देखे। मुझे उनके मकामी नाम भी बताए गए। दरअसल लाड़ वाले टोबे की फितरी रानाई को बरकरार रखने में वहाँ पानी की मुनासिब मिकदार में दस्तयाबी है। सोलर पैनल से पानी निकालने का अच्छा खासा इंतजाम किया गया है। दुबई के अमीर ने एक छोटी मगर खूबसूरत मस्जिद बनवा दी है। हाइक लीडर मोहतरम मंजूर शाह साहब इस टोबे के लिए आरओ फिल्ट्रेशन प्लांट का अतिया लेते गए थे। अब वहाँ के लोगों को पीने का साफ पानी मैसर होगा। बारिश के पानी को महफूज करने के लिए काफ़ी टोबे मौजूद हैं। इस वजह से यहाँ चरंद परंद ज़्यादा नज़र आते हैं। हर वक्त गायों भेड़ों वगैरह के रेवड़ आते जाते रहते हैं। परिंदों के गोल उड़ते नज़र आते हैं। पानी ज़िंदगी है, लिहाजा ज़िंदगी यहाँ हंसती मुस्कुराती मिलती है। टोबा गुलाम अली से 15-16 किलोमीटर रेतले रास्ते का पैदल सफ़र तय करने के बाद मेरी बस यही ख्वाहिश थी कि जाते ही कैंप लगाकर सस्ताना और सोना है। पेट की भूख के मुकाबले में पूरे जिस्म को आराम और सुकून की ज़रूरत ज़्यादा महसूस कर रहा था। मेरी खुशकिस्मती और इंतज़ामिया की हुस्न कारकर्दगी कि वो टोबा गुलाम अली से खाना तैयार करके गाड़ी पर ले आए थे। लिहाजा खूब जी भर कर खाना खाया। वैसे भी भूख जोरों पर थी। पेट भर खाने के बाद नींद तेज घोड़े पर सवार बग टुट चली आ रही थी। मैं नीम गनुदगी की कैफियत में था कि शोख व चंचल शहद मलिक आन धमका। कहने लगा कि आ जाएं, सामने वाले गोपे से चाय पीने चलते हैं। मैंने पसो पेश की कि पता नहीं वो लोग क्या रद्दमल देंगे। शहद कहने लगा कि हम रोही में हैं, आबादी में नहीं। आप परेशान न हो, बस मेरे साथ चलें। शहद मलिक बहुत जिंदा दिल और हंसमुख नौजवान है, खुशबाश और खुश मिजाज शख्सियत है। रूही का हालिया विजिट भी हबीब भाई और शहद के इसरार और प्यार का नतीजा था। उसकी बात टालने को दिल नहीं चाहा। चाय की तलब भी शदीद हो रही थी। हाइकिंग और खाने के बाद चाय, और वो भी रूही की। बस तस्वुर किया और शहद के साथ चल पड़ा। गोपू वाली जगह पहुंचे। बहर कोई मर्द नहीं था। शहद मलिक के आवाज देने पर एक बुजुर्ग मगर चाको चौबंद खातून बह रही। मुस्कुराते हुए चेहरे और दुआओं के साथ हमें खुश आमदीद कहा, हमारे सर पर हाथ फेरा। मुझे उस बुजुर्ग खातून के इत्मीनान और अंदाज पर बहुत ज़्यादा खुशी हुई। शहद ने कहा, अम्मा जी चाय पीने आए हैं। खातून ने बिस्मिल्लाह पढ़ा और कहा कि आप बैठक के बहर चारपाई पर बैठें, अभी चाय तैयार हो जाती है। मुझे जब भी रूही जाने का इत्तेफाक हुआ, मैंने हमेशा यहाँ के सीधे साधे लोगों को मेहमान नवाज पाया। रास्ते में रुक कर हमने ऊँटनी वाले से दूध पीने की ख्वाहिश का इजहार किया।
اس نے فوراً دودھ نکال کر ہمیں پیش کیا۔ میں نے پیسے دینے کی کوشش کی تو اس نے بہت خوبصورت جواب دیا تھا کہ ہم مہمانوں سے پیسے نہیں لیتے۔ میرے درجنوں تجربات ہیں کہ جب ان غریب اور پسماندہ لوگوں نے بحر کے متمول اور متمدن لوگوں کو اخلاق کے میدان میں پچھاڑ دیا۔ واقعی انس اور احساس ہی انسان کی اساس اور اثاثہ ہیں۔ صدیوں کا تہذیبی رچاؤ، توکل، تواضع، محبت، رواداری، مہمانداری، روحی کے اثار پیشہ و قناعت پسند لوگوں کی پہچان، انفرادیت اور ترا امتیاز ہیں۔ چائے تیار ہو رہی تھی کہ اس گھر کا نوجوان عبدالستار دوڑتا آن پہنچا۔ وہ شہد کا شناسہ تھا۔ شہد اور حبیب بھائی ادھر چکر لگا چکے تھے۔ سادہ لہو ستار کے محبت و مروت بھرے انداز گفتگو نے دل موہ لیا۔ اس میں کوئی تصنع تکلف نہیں تھا۔ ہم پڑھے لکھے لوگوں کی طرح منہ بگاڑ کر اور بات گھما کر اپنا مدعا اور موقف پہنچانے کا ہنر ستار کو نہیں آتا تھا۔ مجھے یوں لگا کہ جیسے ستار کی زبان نہیں، دل بول رہا ہو۔ اس دوران چاہ بھری چائے آ گئی۔ چائے کی چسکیوں نے جسم میں جان ڈال دی۔ شہد ملے کی فرمائش پر وہ ہمیں بکریوں کے باڑے کی طرف لے گیا۔ شہد بہت فطرت پسند ہے۔ ہم دونوں نے وہاں بہت بڑی تعداد میں متنوع رنگوں کے خوبصورت معصوم میمنے یعنی لیلے دیکھے۔ ثنائے حقیقی کی مخلوق کتنی پیاری ہے، یہ سوچ سوچ کر سبحان اللہ کا ورد خود بخود زبان پر جاری ہو جاتا تھا۔ میں زیادہ تصاویر اس وجہ سے نہیں لے سکا کہ میرا موبائل بیٹے شہریار کے پاس تھا، البتہ دوسرے کیمرے سے ہم نے کچھ تصویروں کو محفوظ کیا۔ میں نے ان معصوم میمنوں کے ساتھ بہت وقت گزارا اور خوب محظوظ ہوا۔ ستار کے گھر واپس لوٹے تو منظور شاہ صاحب اور دیگر کچھ لوگ چائے پینے کے لیے موجود تھے۔ ہمیں پھر چائے کی پیشکش کی گئی۔ میں نے ازرہ مروت انکار کیا کہ ابھی پی کر گئے ہیں، لیکن زندہ دل اور تکلف و ریا سے ماورا ملک شہد نے کہا کہ ہم دوبارہ چائے ضرور پئیں گے۔ روحی کی چائے کو چھوڑ کر ہم اپنی بدذوقی کا ثبوت کیسے دے سکتے ہیں؟ لہٰذا دوبارہ چائے پی اور ہمیں معدے پر کوئی گرانی محسوس نہ ہوئی۔ ہوتی بھی کیسے کہ روحی کی گائے کم از کم 32 قسم کی جڑی بوٹیاں بطور گھاس کھاتی ہے۔ پھر روحی کے لوگ صرف محبت اور خلوص سے چائے پیش کرتے ہیں۔ اس دودھ کی چائے پینے کے بعد کافی دیر تک منہ میں خوشبو رہتی ہے اور دل و دماغ تار و تازہ ہو جاتے ہیں۔ من موجی اور من مرضی زندگی گزارنے والے شہد نے ستار کو کہا کہ ہمیں بارڈر دیکھنا ہے۔ آپ اپنے بھائی حمید کو کہیں کہ وہ لیاقت پور سے اپنا ڈالا لے کر آ جائے۔ مہمان نواز اور ملنسار۔ ستار نے اپنے بھائی کو تقریباً 100 کلومیٹر دور سے بلوایا اور رات کو یہ لوگ بارڈر کی طرف روشنی دیکھنے گئے، تاہم شدید دھند کی وجہ سے نہ دیکھ پائے۔ شکر ہے کہ میں دھند کے خدشے اور نیند کے غلبے کی وجہ سے اس ناکام مہم میں شریک نہیں تھا۔ ساری رات تند و تیز سرد ہواؤں کے جھکڑ چلتے رہے، لیکن کیمپ کے اندر ہم قدرے سکون سے سوتے رہے۔ صبح گرما گرم ناشتے اور پر رونق و پر سوز اسمبلی کے بعد ہمارے روحیلے میزبان پھر ہمیں اپنے ہاں لے گئے۔ وہاں آگ کے الاؤ کے گرد بیٹھ کر خوشبودار دودھ اور خلوص سے تیار کردہ چائے کا سواد پھر نصیب ہوا۔ ستار کے چند رشتہ دار بھی وہاں موجود تھے۔ ان کے ساتھ خوب گپ شپ جاری تھی اور میں ان لوگوں کی ایک ایک بات، انداز، آواز، الفاظ سے خوب مزے اور سکون لے رہا تھا۔ سچے اور سادہ لوگ مجھے بہت اچھے لگتے ہیں، اگرچہ میں شاید خود ایسا نہیں ہوں۔ تھوڑی دیر بعد ستار بڑے بڑے پیالوں میں گرم گرم دودھ لے کر آ گیا کہ گائے کا نارا یعنی بولی ہے، اس نے کل ہی بچھڑا دیا ہے۔ بہت مزیدار دودھ تھا اور اس مشروب نے دھند آلود یخ موسم میں ہمارے جسموں میں سکون اور سرور بھر دیا۔ تھوڑی ہی دیر بعد ستار کی والدہ محترمہ اس بولی والے دودھ سے کھویا مٹھائی بنا کر خود دینے آ گئیں۔ میں متعجب ہو کر سوچتا رہا کہ اتنا خلوص اور محبت۔ ہم بظاہر متمدن اور مہذب لوگ مہمان کو بلائے جان سمجھتے ہیں، اور یہ لوگ مہمان کو رحمت اور بیسے برکت تصور کرتے ہیں۔ جنگل اور ویرانے میں رہنے والے یہ لوگ دل کے غنی اور امیر ہوتے ہیں، اور ہم آبادیوں میں رہنے والے بخیل اور حریص۔ ان سادہ لہو اور سادہ مزاج لوگوں کے حسن کردار نے دل پر انمٹ گہرا نقش ڈالا ہے۔
مسکن محبت و مروت لاڑ والا ٹوبہ خوبصورت یادوں کی طرح میری یادداشت میں جگمگاتا رہے گا۔ ہمارے سکاؤٹ کشمیرہ گروپ کے متین صاحب مبین صاحب اور اشفاق صاحب نے سکاؤٹ اسمبلی میں آج صبح ترپ کا پتہ کھیلا تھا کہ آج کے کھانے کی تیاری وغیرہ میں ہم معاونت کریں گے۔ یوں کل کی ہائیکنگ کے بعد ہمیں آرام کا موقع مل گیا۔ دیگر سکاؤٹس ہائیکنگ پر روانہ ہو گئے اور کشمیرہ گروپ کے کچھ ممبران کھانا تیار کروانے میں جت گئے۔ میں نے چند لکڑیاں اکٹھی کر کے دیں اور پھر لاڑ والے ٹوبے کی رونقیں دیکھنے میں منہمک اور مستغرق ہو گیا۔ شاہ صاحب نے اسامہ بلوچ کی مدد سے فلٹریشن پلانٹ کی تنصیب مکمل کروائی۔ اس دوران دوپہر کا کھانا تیار ہو گیا اور ہم نئی منزل کی طرف روانہ ہو گئے۔ لاڑ والے ٹوبے سے رخصت ہوتے ہوئے دل بہت بوجھل تھا، لیکن ہمیں اپنے سکاؤٹس کو راستے میں دوپہر کا کھانا کھلانا تھا اور پھر بجنوٹ قلعے تک پہنچنا تھا۔ بجنوٹ جو روہی چولستان کا دل کہلاتا ہے، اسے دیکھنے کی حسرت اور خواہش پوری ہونے کا وقت آن پہنچا تھا، اور انشاءاللہ یہ اگلی ویڈیوز میں اس پر بات ہوگی۔ اللہ حافظ۔